अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। मौसम है, फॉगी मौसम है। जनाब हवा लेकिन चल रही है, ये देख रहे हैं, अब हवा चल रही है। फॉगी मौसम है, बादल के हैं, बारिश का भी उन्होंने बताया कि इम्कान है। तो सुबह की नमाज़ पढ़ी है, जल्दी उठ गया था और उसके बाद अभी नाश्ता तो करना है, लेकिन मैंने कहा चलें आपके साथ एक सियासी गपशप लगाते हैं। रात को आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी इमरान मानी की। प्रेस कॉन्फ्रेंस तो नहीं थी, तकरीर थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस वो नहीं करता कि खुलेआम सहाफ़ियों को इजाज़त दे। ना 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 ना, ये इमरान नहीं करता कि खुलेआम सहाफ़ी उससे सवाल पूछे, ये उसकी तौहीन है। तो उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी बातें की, मायूसी वाली बातें भी की, फिर धरने वाली बात भी कर दी और कहता है जी एफआईआर मैं दर्ज नहीं करा सकता। और ये आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, वो ये बना रहा हूँ कि ये जनरल फैसल कौन है जिसके पीछे इमरान पड़ा हुआ है और क्यों पड़ा हुआ है, कैसे पड़ा हुआ है, इसको क्या पता है इस चीज़ का। तो उसने कहा जी कि हमने एफआईआर करवाने की कोशिश की है तो वो नहीं हुई, हालांकि पंजाब में इनकी हुकूमत है। अच्छा, सिक्योरिटी भी पंजाब ने देनी थी, वो भी इनसे नहीं हुई। एफआईआर भी नहीं हुई। इमरान खान ने मेडिकल भी नहीं कराया किसी सरकारी हस्पताल से। तो ये क्या है यार, ये सारी कौम को इसने परेशान करके रख दिए हुए है। तो हैं कवाकिब कुछ नज़र आते हैं, कुछ हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और। अच्छा जी, अब इमरान खान की जी एफआईआर भी, इतने बड़े वाक़े की एफआईआर ही नहीं हुई। ये देख लिया आपने, इतने बड़े वाक़े की एफआईआर ही नहीं हुई। ये भी तारीख़ का मेरा ख्याल है पहला वो वाक़या होगा कि इतनी बड़ी एफआईआर वाक़या और एफआईआर आज तक नहीं हुई। अब उसको तकरीबन तीसरा दिन होने वाला है। ठीक, तो अब इमरान खान ने जो कल बातें की हैं ना, उसमें उन्होंने कहा जी कि सब लोग डरते हैं एफआईआर करने से, सब लोग डरते हैं, सब लोग डरते हैं। सब का क्या मतलब है? सीधा सीधा परवेज़ लाई को। और परवेज़ लाई के भाई चौधरी शुजात ने कहा जी कि जो फ़ौज को बदनाम कर रहा है उसके साथ हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है, कल इन्होंने बड़ी वीडियो भी वायरल की कि जनाब लाहौर कैंट में और टैंक निकल आए हैं आवाम को कुचलने के लिए, और ये है वो सब धोखा, फ्रॉड, धोखा। कोई टैंक नहीं निकला किसी को कुचलने के लिए, फ़ौज का तो कोई आर्डर ही नहीं हुआ अभी। ठीक है, हाँ ये गुंडागर्दी कर रहे हैं कि ये जनाब जहाँ जहाँ वो फ़ौजी जहाज़ लगे हुए हैं, टैंक लगे हुए हैं, तोपें लगी हुई हैं, ये उनके ऊपर एहतजाज कर रहे हैं। ये इनकी बदतमीज़ी है, ये इनकी बदतमीज़ी है। अच्छा जी, ये वाक़यात हुए। फिर इमरान की गोलियों का मजाक उड़ रहा है, कभी एक गोली लगी है, दो लगी है। इसका जो डॉक्टर है सुल्तान, वो कहता है जी कि गोली लगी ही नहीं, वो लगे हैं कोई ऐसे ज़रात लगे हैं, गोली के ज़रात लगे हैं। वाह जी वाह, क्या बात है। बुलेट के तो हमने कभी ज़रात नहीं सुने कि बुलेट के ज़रात लगे हों। हम भी वकील हैं, बुलेट के जो इतना सा सिक्का होता है ना, उसके कोई ज़रात नहीं होते, वो सीधी गोली होती है। वो कोई फ़िज़ा में फट गया था कि ज़रात उसके ऐसे दो दो तीन तीन लगे? वो 10 फुट का फासला था, वो सीधी गोली लगी है या नहीं लगी है? ठीक है, तो ये खुले तज़ाद हैं जो इमरान खान के आ रहे हैं। और अब इमरान खान को दुनिया यही कहती है कि ये बहुत बड़ा झूठा इंसान है। दुनिया में ये तासुर बन गया है कि इमरान सच नहीं बोलता। ठीक, अब उसने कौम को कहा है कि तुम तमाशा जारी रखो, 3 बंदों के जनाब जब तक इस्तीफ़े नहीं आते। क्या इस्तीफ़े नहीं आते? ये नया ड्रामा देखें भाई। तुम राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ के इस्तीफ़े तो मांग रहे थे, ये डीजीसी फैसल, लेफ्टिनेंट फैसल नसीर, डीजीसी डायरेक्टर जनरल काउंटर, ठीक है, उससे तुम्हारा वास्ता, इस्तीफ़ा लेने का वास्ता क्या बनता है भाई? वो कोई फ़ौजी वो कोई सियासी बंदा है कि तुम उसका भी इस्तीफ़ा मांग रहे हो? बहरहाल वो मॉन्यूमेंटल है, जो मर्ज़ी करे उसकी मर्ज़ी है ना, मॉन्यूमेंटल है ना वो। अच्छा, अब ये कह रहे हैं, उसकी 2-3 वजूहात आई हैं। मैं इसको एक बड़ी अहम वजह एक बताऊंगा आपको, और एक वजह वो बता रहे हैं कि जी कोई प्रमोशन का चक्कर था,
فیض حمید صاحب کی ان سے کوئی نہیں بنتی، جو مبینہ طور پہ رپورٹنگ ہو رہی ہے نا، اس کی اس سے نہیں بنتی، تو اس لیے وہ اس کی پروموشن کے بھی خلاف تھے۔ خیر بعد میں پروموشن ہو گئی، اور وہ ڈی جی آئی ایس آئی کے بعد سب سے اہم بڑا عہدہ ڈی جی سی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو سارے سیاسی معاملات کو دیکھتے ہیں، یہ وہ سارا انہوں نے ہی کرنا ہوتا ہے۔ تو اب عمران خان کہتا ہے جی ہمیں بھی خبریں ہیں، ہمیں بھی لوگ بتاتے ہیں کہ کون کیا ہے۔ اب یہ اتنی خالصتاً ایک فوجی چیز ہے کہ جو عام بندے کو، مجھے پتہ نہیں لگ سکتی، کسی کو بھی نہیں لا سکتی، عمران خان کو بھی نہیں لگ سکتی۔ تو عمران خان کا اشارہ ہوتا ہے وہ ایف ایچ کی طرح، کہ ایف ایچ، اور یہ الزام لگ رہے ہیں کہ عمران کو ساری باتیں ایف ایچ بتاتا ہے، ٹھیک ہے، اور ایف ایچ بتانے کے بعد پھر عمران خان اس کا اگلا ایکشن لڑتا ہے۔ اور رات کو بھی عمران خان نے کہا جی کہ وہ جو ایک کور کمانڈر ہے مسٹر وائے انگریزی نے تو سانو عمران خان نے انگریزی بھی سکھا دیتی ہے، مسٹر وائے کا قصور ہے جی، ٹھیک ہے۔ اچھا اب ایک تو بات یہ آ رہی ہے کہ جناب یہ جو جنرل فیض ہے نا، یہ اس لیے ساری یار جنرل فیض کا کدھر آ گیا، فیصل کو ہی میں فیض کہہ دیتا ہوں، منہ تے چڑھے ہوئے ہیں نا عمران خان جو فیض دا شدائی ہے۔ تو فیصل صاحب کی ایک تو پروموشن کے مسئلے تھے، اس کے آپس میں کچھ جو تھوڑا بہت ہوتا ہے وہ چیزیں تھیں، پروموشن اس کی ہونے نہیں دی جا رہی تھی، وہ ہو گئی ہے، اور وہ اب جو ہے نا ڈی جی آئی ایس آئی کے بڑے قریب ہیں، اور ڈی جی آئی ایس آئی کی پریس کانفرنس بھی آپ نے سن لی تھی ندیم صاحب کی، ٹھیک ہے۔ اب یہ باتیں کھل گئی ہیں تو اس لیے اس کے اوپر باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ عمران خان اس کی پروموشن اور یہ وہ نہیں چاہ رہے تھے۔ دوسری وچلی گال کیڑی ہے، وچلی گال ہے وہ جناب کہ جب عمران خان وزیر اعظم ہاؤس خالی نہیں کر رہے تھے، آپ کو پتہ ہے نا ڈیڈ لائن دی گئی تھی رات 12 بجے، عدالت کھول گئی تھی رات 12 بجے، اور وہ قیدیوں والی وین آ گئی تھی، اور یہ ساری ہلچل مچی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، رینجرز اور یہ وہ۔ تو اسی دوران آپ کو یاد ہوگا، آپ کو پتہ لگا ہوگا کہ جی ایک ہیلی کاپٹر وزیر اعظم ہاؤس اترے، اور ان میں سے 2 بندے نکلے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان 2 بندوں نے عمران خان کو سمجھایا ہے، اس نے ریزسٹ کرنے کی کوشش کی ہے، تو عمران خان کو 3 تھپڑ لگے ہیں۔ یہ سنا تھا نا آپ نے؟ یہ لگتا ہے کہ یہ تھپڑ بھی اسی بندے کے ذمہ ہیں اور عمران خان چاہتا ہے کہ میں اب اس سے کوئی بدلہ لے لوں۔ قتل کی ایف آئی آر تو جنرل فیصل کے خلاف کرانا چاہتا ہے، جس کا آپ کے پاس 0 ثبوت ہے، 0۔ آپ ثبوت ایف آئی آر میں وہ لکھا نہیں سکتے، اگر آپ کو ایف ایچ نے بتا دی ہے نا تو آپ لکھا نہیں سکتے کہ مجھے جی فلانے بندے نے کہا ہے، کیسے لکھاؤ گے تم؟ ٹھیک، جھوٹا جو سارا واقعی جھوٹا بنایا ہے انہوں نے، اور وہ بیچارہ جو مرا ہے وہ عمران خان کے گارڈ سے مرا ہے، جو ایک بندہ نیچے شہید ہوئے ہے نا وہ عمران خان کے گارڈ سے مرا ہے، وہ بندہ جو بے یار و مددگار پڑا تھا، اور اس کے چھوٹے چھوٹے 3 بچے بیچارے جو ہے نا وہ وہاں پہ بیٹھے تھے، اور اس کو کوئی نہیں پوچھ رہا تھا سر جی، اس کو کوئی، یہ بھی قابل رحم بات ہے ایک کہ وہ مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے، اور عمران خان جو اس کی ٹیم نے کسی نے اس کو نہیں پوچھا وہاں پہ، نہ اس کو فرسٹ ایڈ پہنچائی گئی ہے، نہ کچھ کیا گیا ہے، سب ڈرامہ۔ جو پتری عمران خان کو ایک ٹانگ پہ لگی تھی وہ بھی اتنا مذاق کہ ایک دفعہ ایک ٹانگ کا وہ پلستر، اور جدھر گولی لگے وہاں پلستر کدھر لگتے ہیں بھائی، اتنی سی پٹی ہوتی ہے، اگر گولی مجھے کوئی لگ گئی ہے نا چھوٹی سی، تو یہ بازو پہ لگ گئی ہے گولی سپوز یہاں پہ، تو اس کا پلستر نہیں ہوگا، اس کے اوپر پٹی چڑھے گی، اور عمران نے دونوں ٹانگوں پہ پلستر چڑھا دیے ہیں۔ او میرے خدایا، کہتے ہیں جی اس کی اداکاری شاہ رخ خان، فیصل خان سے بھی آگے نکل گئی ہے۔ اور کل پھر وہ ایکشن والی بھی ایک ویڈیو آئی ہے، عمران تصویریں بنا رہا ہے، ایسے پھر ایسے پھر ایسے تصویریں بنا رہا ہے عمران خان ایکشن سے۔ تو سر جی سارا ڈھول کا پول کھل گیا ہے،
حقیقت سامنے آ گئی ہے، اور آپ کو یہ بھی میں نے بتا دیا ہے کہ عمران خان جنرل فیصل کے خلاف کیوں پرچہ کروانا چاہتا ہے۔ ہوں تانوں پتہ لگ گیا ہے نا تھوڑا جہا، ٹھیک ہے؟ ہونا کچھ نہیں عمران خان تیرا، ہونا کچھ نہیں، وہی واقعہ ہوا ہے، کوئی اس سازش کے پیچھے نہیں ہے، وہی واقعہ ہوا ہے جو اس ملزم نے پہلے 15 منٹ میں بتا دی ہے بس، اور کوئی اس میں نہ رانا ثناءاللہ ہے، نہ شہباز شریف ہے، نہ جنرل فیصل ہے، ٹھیک ہے جی۔